کتاب حصہ اس سلسلے کی کڑی ہے ہم نے اب تک کی مباحث میں دو مکاتبے فکر کے اختلافی نظریات کا تذکرہ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اختلاف کے منابع و مصادر کا بھی اختصار سے ذکر کیا آئندہ صفحات میں ہم اختلاف کے بنیادی اسباب و بیان کریں گے اور کتاب حصہ کے حصہ اول کے ابواب میں ان پر سیر حاصل بیس کریں گے تاکہ مصلحین امت کو دونوں مکاتبی فکر کی صحیح پہچان ہو سکے اور انہیں اتحاد و اتفاق کی دعوت دینے میں آسانی ہو ہمارا حاصل مطالعہ یہ ہے کہ تمام اسلامی فرقوں کو بنیادی طور پر دو مکاتب فکر میں تقسیم کیا جا سکتا ہے یا با بالفاظ دیگر بنیادی طور پر دو ہی مکاتب فکر ہیں اور باقی تمام مسالک اور مذاہب انہی کی شاخیں ہیں ان میں سے ایک مکتب امامت ہے اور دوسرا مکتب خلافت ہے اور کتاب حیزہ میں ہم نے صحابہ اور ان کی عدالت پر بحث کی ہے کیونکہ صحابہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے اور اس سلسلے میں ہم نے دونوں مکاتب فکر کے نظریات پیش کیے ہیں مکتبِ خلافت تمام صحابہ کو عادل مانتا ہے اور تمام صحابہ سے بلا استثنا حدیث کی روایت کو درست قرار دیتا ہے مکتب امامت میں صحابیات کے ساتھ متقی اور صادق ہونا بھی ضروری ہے اور ہر صحابی سے روایت حدیث صحیح نہیں ہے مکتب امامت میں تمام صحابہ کو عادل تسلیم نہیں کیا جاتا کیونکہ صحابہ میں ایسے افراد بھی موجود تھے جو اندرونی طور پر منافق تھے اور قرآن مجید میں منافقین کے لیے بیسوں آیات موجود تھی موجود ہیں بعض افراد کا نفاق اتنا پوشیدہ تھا کہ عام افراد ان کے خوب سے باطن سے واقف نہیں تھے جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور تمہاری دیہاتیوں میں بھی منافقین ہیں اور اہل مدینہ میں وہ بھی ہیں جو نفاق میں ماہر اور سرکش ہیں تم ان کو نہیں جانتے لیکن ہم خوب جانتے ہیں اور یوں ہم نے مسئلہ صحابیت اور عدالت کے حوالے سے فریقین کی آراء اور ان کے دلائل لکھے ہیں پھر امامات و خلافت کے متعلق دونوں مکاتب فکر کے نظریات کا جائزہ لیے ہیں کیونکہ مذہب خلافت میں خلفۂ اربا شریعت اسلامیہ تک پہنچنے کا راستہ ہے اور اس سلسلے میں ایک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیش کی جاتی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اور میرے بعد خلفۂ راشدین کی سنت پر عمل کرو اور اسے مضبوطی سے پکڑنا مکتب خلافہ سے وابستہ افراد کے عقیدے کے مطابق خلفۂ راشدین کے اجتہاد بھی شریعت اسلامی کا مصدر و منبع ہیں مکتب امامت کے عقیدے کے مطابق بارہ امام الاسلام شریعت اسلامی تک پہنچنے کا راستہ ہے اور بارہ ائمہ کی روایت بلاشکان قابل قبول ہے اسی اہمیت کی وجہ سے طرفین کے دلائل کا جائزہ لینا بڑا ضروری ہے ہم نے پوری دیانت داری سے دونوں مکاتب فکر کے اسلامی شریعت کے مصادر پر بحث کی اور مباحث کے آخر میں ہم نے ان ثقافتی سیاسی اور اجتماعی امور کا بھی ذکر کیا ہے جس پر دونوں مکاتب فکر متفق ہے ہم نے آخر میں ان الزامات کا بھی ذکر کیا ہے جو حاصلوں کی طرف سے مکتب امامت پر لگائے گئے ہیں اور ہم نے اصل حقیقت حال بھی واضح کی ہے آخر میں ہم خدا و تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں دونوں مکاتب فکر کی روایت کی تحقیق کے لیے کافی عطا فرمائے آئندہ صفات میں ہم عالم اسلام کے ذمہ دار علماء کے حضور اپنے مباحث پیش کرتے ہیں اور علماء اسلام سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ غیر جانبداری سے ہماری مباحث کا جائزہ لیں اور اگر بحث میں ہم سے کوئی غلطی صادر ہوئی ہو تو وہ ہمیں اس سے مطلع فرمائیں اور ہم علمی تنقید کا پورا خندہ پیشانی سے استقبال کریں گے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس ذریعے سے ہم ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے اور اس سے مدتوں کی دوریاں سمٹ کر قربتوں میں تبدیل ہو سکیں گی انشاءاللہ اللہ تعالی کہہ دیجئے میرا راستہ تو یہ ہے کہ آزروئی یقین و برہان سمجھ بوجھ کر اللہ کی طرف بلاتا ہوں میں بھی لوگوں کو خدا کی طرف بلاتا ہوں اور میرے پیرو بھی اور خدا پاک ہے میں مشرقین میں سے نہیں ہوں